मुल्की अफवाज के इनखला के बाद अफगानिस्तान में सूरत-ए-हाल यकसर तब्दील। अफगान तालिबान ने काबुल में सदारती महल समेत 20 सूबों का कंट्रोल संभाल लिया। अफगान मीडिया के मुताबिक अशरफ गनी अपनी टीम के हमरा मुल्क छोड़कर पनाह के लिए ताजिकिस्तान पहुंच गए। भारतीय मीडिया ने दावा किया कि अफगान सदर अशरफ गनी ने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। अफगान चीफ एग्जीक्यूटिव ने अशरफ गनी के मुल्क छोड़ने की तस्दीक कर दी। तालिबान काबुल में दाखिले से कबल मुज़ाकरात के लिए कुछ वक्त दें, अब्दुल्लाह का मुतालबा। तालिबान और अफगान हुकूमत के दरमियान इक़्तिदार की पुरअमन मुंतकली के लिए मुआहदा तय। कायम मकाम हुकूमत मुल्क का कंट्रोल संभालेगी। अली जलाली अबूरी हुकूमत के सरबराह होंगे। कायम मकाम अफगान वज़ीर दाखिला ने तस्दीक कर दी। मुआहदा चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला की सालसी में सदारती महल में हुआ। अबूरी हुकूमत के क़याम तक राबता काउंसिल के क़याम का फैसला। राबता काउंसिल में डॉक्टर अब्दुल्ला, हामिद करजई और गुलबदीन हिकमतयार शामिल। तर्जुमान तालिबान की भी हुकूमत से मुज़ाकरात की तस्दीक। सुहेल शाहीन के मुताबिक इक़्तिदार की पुरअमन मुंतकली के लिए हुकूमती तहफ़्फ़ुज़ के मुंतज़र है। तालिबान ने काबुल के लिए आम मुआफ़ी का ऐलान कर दिया। मुल्ला ब्रादर मुज़ाकरात के लिए अफगान सदारती महल पहुँच गए। अफगान तालिबान का दावा। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक मुल्ला ब्रादर अभी तक दोहा में ही क़याम पज़ीर है। पाकिस्तान ने एक मुस्बत रोल प्ले करने की कोशिश की है। अफगानिस्तान की यकजहती खुशहाली ये हमारा एजेंडा है। अवाम की प्रोटेक्शन ये हमारा एजेंडा है। खून खराबे से बचाओ ये हमारा एजेंडा है। अफगानिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला अफगानों ने करना है, चाहे वो अफगान तालिबान है या अफगान हुक्मरान हैं। अफगान अमन अमल में पाकिस्तान ने मसालिहाना किरदार अदा किया है। अफगान अवाम अमन और इस्तेहकाम चाहते हैं। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहा, अफगानिस्तान के मसले का कोई अस्करी हल नहीं है। ख्वाहिश है कि मसला गुफ्तो शरीफ से हल हो। भारत मसले को सुलझाने की कोशिश करे, उलझाने की नहीं। शाह महमूद कुरैशी और बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। दोनों वज़ीर ख़ारिजा की अफगानिस्तान की बदलती सूरत-ए-हाल पर बातचीत। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, अफगानिस्तान में खाना जंगी का नया दौर शुरू होते नहीं देखना चाहते। अफगान फ़रीक़ैन के रवैयों से मौजूदा सूरत-ए-हाल पैदा हुई। मज़ीद कहा कि काबुल से सिफारतकारों के इनखला में सहूलत फराहम कर रहे हैं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद की आल इज़राइल की रिपोर्ट। कहा, अफगानिस्तान से मुत्तसिल सरहदें महफूज और अफवाज पाकिस्तान हर किस्म के हालात से निमटने के लिए तैयार है। कोरोना के सबब तोरखम बंद है, जबकि चमन बॉर्डर पर भी हालात मामूल पर आ चुके। फवाद चौधरी बोले, काबुल में पाकिस्तानी सिफारती अमला हजारों लोगों की उम्मीद है। कड़े वक्त में फराइज़ की अदायगी पर ये लोग खिराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। अफगानिस्तान की लम्हा बलम्हा बिगड़ती और बदलती सूरत-ए-हाल। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कौमी सलामती कौंसिल इजलास तलब करने का फैसला। सरकारी टीवी के मुताबिक कौमी सलामती कौंसिल का इजलास कल होने का इम्कान। इजलास में मुल्क सियासी और अस्करी क़यादत शरीक होगी। अफगानिस्तान की सियासी क़यादत का वफ्द पाकिस्तान पहुँच गया। वफ्द में कौमी जरगा के स्पीकर रहमान रहमानी, सलाउद्दीन रब्बानी, करीम खलीली समेत दीगर शामिल। नुमाइंदा खुसूसी बराए अफ़गान उमूर मोहम्मद सादिक के मुताबिक अफ़गान सियासी रहनुमा अफगानिस्तान में तालिबान के कंट्रोल के बाद की सूरत हाल पर मुलाकातें करेंगे। अफगानिस्तान में फंसे गैर मुल्कियों के इनखला के लिए PIA का खुसूसी ऑपरेशन। कौमी एयरलाइन के 2 तैयारे मुसाफिरों को लेकर इस्लामाबाद एयरपोर्ट पहुंच गए। तर्जुमान PIA का कहना है कि पाकिस्तान आने वाले तमाम मुसाफिर पाकिस्तानी सफारतखाने से राब्ता करें।
افغان دارالحکومت کابل کا کنٹرول طالبان نے سنبھال لیا. غیر ملکی میڈیا ایجنسی کا دعویٰ ملی مجلس شورا کی عمارت سمیت بیشتر سرکاری عمارتیں طالبان کے زیر قبضہ. سرکاری ٹی وی اور ریڈیو کی عمارت پر طالبان تعینات. شہر کے بیشتر علاقوں پر دھوئیں کے بادل, حالات کشیدہ. ترجمان طالبان کے مطابق کابل میں پولیس اور سیکیورٹی فورسز فرائض سر انجام نہیں دے رہی. شہری مجاہدین سے خوف زدہ نہ ہو. کابل شہر کو محفوظ بنانے میں کردار ادا کریں گے. کسی کے گھر میں داخل نہ ہوں اور نہ کسی کو تنگ کریں. ترجمان طالبان کا مجاہدین کو حکم. کہا کابل میں انتشار اور چوری ڈکیتی روکنے کے لیے طالبان کو کابل شہر میں داخلے کا حکم دیا. تجارتی ادارے اور بینک کام جاری رکھیں. بینک ملازمین کو نقصان نہیں پہنچائیں گے. طالبان رہنماؤں کے سرکاری ٹی وی اور ریڈیو پر پیغامات. فوجی اور سول افسران سمیت افغانستان بھر میں عام معافی دینے کا اعلان. طالبان کا کابل سے نکلنے والوں کو محفوظ راستہ فراہم کرنے کا بھی وعدہ. شہریوں کا فوری افغانستان سے انخلا. امریکہ نے فوجی کی تعداد بڑھا دی. جو بائیڈن کے مطابق سفارتکاروں اور شہریوں کو نکالنے کے مشن پر 3000 کے بجائے 5000 فوجی کام کریں گے. امریکی صدر کی طالبان کو انخلا مشن میں رکاوٹ نہ ڈالنے کی وارننگ. امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن اور افغان صدر اشرف غنی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ. افغانستان کی صورتحال پر بھی بات چیت. کشیدگی میں کمی کی. امریکی سفارتی اور سیاسی کاوشوں پر بھی تبادلہ خیال. نیوی کے بحری جہاز ملجم کے پاکستان کو سپردگی کی تقریب. استنبول میں ترکی کے صدر طیب اردوان کا تقریب سے خطاب. کہتے ہیں پاکستان جنوبی ایشیا میں قیام امن کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے. عارف الوی بولے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان اور ترکی جیسے برادر ملکوں کو مشترکہ کاوشیں کرنا ہوں گی. کیونکہ وہ ایک جبر قبضے کی پالیسی ہے اور اس وقت اس صدی کا سب سے بڑا لینڈ گرابر ہندوستان. مقبوضہ کشمیر میں مودی سرکار کو پھر ہزیمت کا سامنا. بھارتی یوم آزادی پر وادی میں یوم سیاہ. چھٹی کے باوجود جنت نظیر علاقوں میں ہو کا عالم. اہم شاہراہوں پر بھی سناٹے. حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے بھارت کو صدی کا سب سے بڑا قبضہ مافیا قرار دے دیا. بھارتی قوم سے سوال کرتے ہوئے کہا, کیا آپ کو واقعی آزادی کا مطلب پتہ ہے؟ حریت قیادت کی اپیل پر پوری کشمیری قوم کا لبیک. بھارتی یوم آزادی کو یوم سیاہ میں بدل کر رکھ دیا. اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن کے باہر کل جماعتی حریت کانفرنس کا احتجاج. ہاتھوں میں سیاہ پرچم اٹھائے. مظاہرین کے بھارت مخالف نعروں کی فضا میں گونج. لندن میں مودی مخالف نعروں کی گونج. مسلم اور سکھ کمیونٹی کا ہندوستان میں اقلیتوں کے ساتھ مظالم پر مودی سرکار سے استعفے کا مطالبہ. دوسری جانب لندن کے مختلف علاقوں میں مودی مخالف بینرز بھی آویزاں کر دیے گئے. بینرز پر علیحدگی پسند تحریک خالصتان کا نام درج ہے. کراچی کے علاقے بلدیہ ٹاؤن میں دھماکے کے مزید 2 زخمی دم توڑ گئے. جاں بحق افراد کی تعداد 13 ہو گئی. اجتماعی نماز جنازہ سٹار گراؤنڈ شیر پاک کالونی اور تدفین مولا مدد قبرستان میں کی گئی. بلدیہ دھماکے کی تحقیقات میں اہم پیش رفت. تحقیقاتی اداروں کے مطابق 3 موٹر سائیکل سوار دہشت گردوں نے واردات میں حصہ لیا. کرائم سین یونٹ نے موقع پر موجود شواہد بھی اکٹھا کر لیے. دستی بم منی ٹرک میں گرنے سے پہلے نشانہ بننے والوں کے درمیان پھٹا. لاڑکانہ میں دستی بم پھٹنے سے 9 افراد زخمی. واقعہ تحصیل ڈوکری میں کچے کے علاقے میں پیش آیا. بچے کو دستی بم ملا اور وہ بم کو کھلونا سمجھ کر گھر لے آیا. بچے دستی بم سے کھیل رہے تھے کہ اچانک زوردار دھماکہ پھٹ گیا.
کورونا کے وار تھم نہ سکے، مزید 67 مریض جان کی بازی ہار گئے۔ 24 گھنٹوں کے دوران 3711 نئے مریض رپورٹ، کورونا مثبت مریضوں کی شرح 6.8 ریکارڈ۔ شہر خائد جان لیوا کورونا کے نرخے میں تاحال موجود، 24 گھنٹوں کے دوران مثبت کورونا کیسز کی شرح 14.6% ریکارڈ۔ ملکی فہرست میں شہر خائد کی آج دوسری پوزیشن۔ آج کے دن کربلا کے تپتے میدان میں لشکر امام علی مقام علیہ السلام کے پاس ذخیرہ آب ختم ہو گیا۔ فوج اشقیہ نے پہلے ہی 3 محرم الحرام کو امام مظلوم علیہ السلام اور آپ علیہ السلام کے رفقا پر پانی بند کر دیا تھا۔ کربلا کی گرمی جوبن پر ہے، مگر نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ علیہ السلام کے دلاور ساتھیوں کے لیے صحرا کی جھلسا دینے والی شدت اور پیاس کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ اور پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان پہلے ٹیسٹ کا چوتھا روز، دوسری اننگز میں قومی ٹیم 203 رنز بنا کر آؤٹ۔ میزبان ٹیم کو جیت کے لیے صرف 168 رنز کا ہدف دے دیا۔ بابر اعظم 55، فہیم اشرف 20 رنز بنا سکے۔ ہدف کے تعاقب میں ویسٹ انڈیز کی بیٹنگ جاری۔